आने वाले 2 से 4 दिन में जंग छिड़ सकती है। सर व्हाट डू यू थिंक कि हमले की नोयत क्या हो सकती है? क्या ये माजी में बालाकोट की तर्ज की कोई सर्जिकल स्ट्राइक होगी, लाइन ऑफ कंट्रोल से कोई पेशरफ्त होगी, या फिर किसी और नोयत का हमला हो सकता है? मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जनरल आसिम मुनीर के बारे में आलमी एजेंसीज की ये कंसेंसस है जो अब तक हमें समझ आया है कि ये बंदा ज़हनी तौर पे स्टेबल नहीं है। भारत का मकरू चेहरा बेनकाब करने पर सुनो न्यूज की नशरियात को भारत में बंद कर दिया गया। पहलगाम वाक़े पर पोल खुलने पर भारतीय हुकूमत बौखला गई। सच बर्दाश्त न हुआ, सुनो न्यूज चैनल को भारत में बंद कर दिया गया। भारतीय वजारत दाखिला की सिफारिश पर मोदी हुकूमत ने सुनो न्यूज समेत पाकिस्तान के 7 न्यूज चैनल्स और 9 यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दिया। पाकिस्तान की तरफ से एक ऑफर थी कि पाकिस्तान इसकी इंक्वायरी करवाने के लिए तैयार है। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने ये कहा है कि इंडिया हमला जरूर करेगा। नाउ वॉर इज इमिनेंट। ये अब हो नहीं सकता कि इंडिया हमला ना करे, 100% हमला करेगा, और भारत ने हमारी ऑफर नहीं मानी। साथ ही उनका एक्स अकाउंट ब्लॉक कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमले का खतरा मौजूद है। पाकिस्तान में हाई अलर्ट जारी है। अगर हमारे वजूद को बराह रास्त खतरा हुआ तो हम जोहरी हथियार इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी एटम बम मार देंगे। ये तीनों हो सकता है जी, बाय एयर, बाय लैंड और बाय सी। ये तीनों हो सकता है। ये फौज भी हो सकती है, उनकी एयरफोर्स तो जरूर होगी, और उनका नेवी भी होगा। और आप देख रहे हैं वो डिस्ट्रॉयर्स और वो जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, सुना है उस जहाज को इधर उधर कर रहे हैं, उधर डराने के लिए हमें और बताने के लिए कि हम इधर से भी आपके करना चाहते हैं। अभी आज इस वक्त पाकिस्तान के अंदर खतरा है। एनी टाइम इंडिया कैन स्ट्राइक। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। ठीक, और हमारा क्या ये होगा, हमारा सिर्फ एक काम है जी। हम नहीं कह सकते कि हम हिंदू हरा देंगे। हम ये नहीं कह सकते कि हम हिंदू फतह हो जाएगा और हम दिल्ली में जाके बैठे रहेंगे। नहीं, हमारा काम एक ही है कि इनको जीतने नहीं देना है, और जो भी हमारे पे डैमेज होगा उसको बर्दाश्त करना है, जो भी। मगर उनको इतना डैमेज कर रहा है कि बाद में वो सोचे कि ये किस किस्म का जंग में हम गए, जिधर हमें जितना डैमेज हुआ है हमें पता नहीं चलता है कि हम जीत गए या हार गए। ये अनविनेबल, मेक इट अनविनेबल। और उसके लिए हमें वो हथियार इस्तेमाल करना चाहिए जो हमारे पास हैं, और उसके लिए हमें कोई इनके साथ एग्रीमेंट में नहीं आना चाहिए कि हम फर्स्ट स्ट्राइक नहीं करेंगे, जब तक आप नहीं अटैक करेंगे हम अपने हथियार इस्तेमाल करेंगे। नो, हम करेंगे जब हमें पता है कि जब हमारा मुल्क को तुमने अटैक किया। बल्कि तो मैं तो अनाउंस करता, जैसे तुम बॉर्डर क्रॉस करोगे हर हथियार जो हमारे पास है वो इस्तेमाल हम करेंगे तुम्हारे खिलाफ। ठीक, तो अहमद ये बिल्कुल सही सर। अहमद ये बताइए जी। मैं इसलिए कह रहा हूं बीबी कि हमने इनको दावत दी है कि सबूत दो, तो हमने ये किया है, दुनिया को सबूत दो भाई, हमें सबूत दो। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ का एक्स यानी कि ट्विटर अकाउंट ब्लॉक कर दिया गया है, और उन्होंने उसके ऊपर ये लिखा है, एक्स अपने अकाउंट जब उनका ब्लॉक किया गया तो लिखा कि मेरा अकाउंट इंडिया ने ब्लॉक कर दिया है, भारत ने मेरा एक्स अकाउंट ब्लॉक कर दिया है। और जब उन्होंने ये पूछा कि ये क्यों किया गया, यानी ट्विटर से सवाल किया, एक्स की जो लीगल उनकी टीम है उससे सवाल किया, तो उनकी लीगल टीम ने कहा कि ये हमसे लीगल दरखास्त की गई है भारत की जानिब से कि आपका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाए, तो हम आपका अकाउंट इंडिया में नहीं देखा जा सकता। तो भारत की तरफ से जो इंडियन गवर्नमेंट है वो एक और छुरा चल चुका है, और वो कहते हैं कि दश्त तो दश्त, दरिया भी ना छोड़े, हमने बहिरा जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े। हमने भारत ने ऐसे घोड़े दौड़ाए हैं कि जहां पाकिस्तान के यूट्यूबर्स के अकाउंट तो बंद हुए अभी कुछ लोगों के, हमने आपको कल खबर दी थी, साथ ही जो पाकिस्तान की बड़ी अथॉरिटीज हैं, डिफेंस मिनिस्टर का एक्स अकाउंट भी बंद कर दिया गया।
اس کے اوپر انہوں نے اس کا اسکرین شاٹ بھی شیئر کروایا خواجہ آصف نے اور کہا کہ یہ میرا جو اکاؤنٹ ہے یہ میرا ایکس پروفائل یعنی ایکس ہینڈل جس کو کہتے ہیں جو پہلے ٹویٹر ہوتا تھا ایکس ہینڈل ان کا بلاک کر دیا گیا ہے تاکہ بھارت میں وہ نہ دیکھا جا سکے. اب یہ ہے کہ دیکھیں اب انہوں نے اس سے پہلے کون سی ٹویٹس کی تھی کیا لکھا تھا اور جنگ کی سچویشن میں تو ایک کنٹری کا ڈیفنس منسٹر تو obviously کہ اپنے کنٹری کے لیے کچھ بھی لکھ سکتا ہے تو انہوں نے کیا لکھا کیوں بلاک کیا گیا اس کا ایگزیکٹلی میں نے یہ جائزہ نہیں لیا کہ ان کے پچھلے 24 گھنٹوں میں کیا کیا لکھا ہوا ہے لیکن یہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر کا ایکس ہینڈل بھی بھارت کی طرف سے وہاں پر بند کر دیا گیا وہاں پر اب اس کو ایکسیس نہیں کیا جا سکتا. اچھا جہاں یہ ہے وہیں پر پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے ایک اور بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے اور وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ اچھا مجھے یہاں پر کچھ پتا چل رہا ہے کہ کچھ اور اکاؤنٹ بھی ٹویٹر بلاک ہوئے ہیں اس کے یوٹیوب کے نام لکھ رہے ہیں میں بھی دیکھتی ہوں مجھے کچھ نہیں پتا بھائی میرا اس میں کوئی میں تو صرف اپنے کو دیکھ رہی ہوں کہ چل رہا ہے تو آپ تک ہم خبریں پہنچا دیں. اچھا بات یہ ہے کہ جو خواجہ آصف ہیں ڈیفنس منسٹر ان کی طرف سے جو ہے وہ وہ کہہ رہے ہیں جی ایک اور بین ہو گیا ہے. اوکے چلیں میں دیکھتی ہوں بھی. تو بات یہ ہے کہ ڈیفنس منسٹر جو ہیں انہوں نے یہ کہا ایک انٹرویو دیا جو کہ میں دیکھتی جیو نیوز پر چل رہا ہے ابھی آپ کو میں سنوا بھی دیتی ہوں انہوں نے کیا بات کی. انہوں نے اس کے اندر یہ کہا کہ بھارت نے ہماری آفر کو کیونکہ اس کا کوئی ریسپانس نہیں دیا تو پھر اب جو ہے وہ تو جنگ ہوگی اور حملہ ہوگا یہ اب ہو چکا ہے یعنی آپ 100% اس کا یقین رکھیں کہ اب ایسا ہو نہیں سکتا کہ بھارت کی طرف سے حملہ نہ ہو. اب یہ جب پاکستان کا ڈیفنس منسٹر بھی یہ کہہ رہا ہے میں تو آپ کو پہلے ہی کہہ رہی سر تسی تے بات چکی ہے میں تو ابھی کہہ رہے ہیں آپ میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا میں نے میرا خیال ہے 4 دن پہلے ہی میں نے کہہ دیا تھا کہ آپ دیکھ لیجئے گا یہ ہو نہیں سکتا کہ انڈیا کی طرف سے اب حملہ نہ کیا جائے. ہوگا حملہ ضرور ہوگا اور بڑا حملہ ہوگا پہلے والے جو سٹرائکس حملے ہوتے رہے ان سے ڈیفرنٹ ہوگا اور بہت بڑا حملہ ہوگا. یہ آپ دیکھ لیں اتنی تیاری جو ہے نا یہ جو جنگ کے جو وہ کہتے ہیں کہ بجائے جاتے ہیں ڈرمز اور جو بھی جنگ کا بغل بچ چکا ہے یہ کہتے ہیں نا تو اس میں وہ بچ چکا ہے لیکن اتنی تیاری ہو رہی ہے کہ وہ آرام سے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں یا جو بھی کر رہے ہیں ابھی ہمیں کیا پتا کیا کر رہے ہیں اچھا تیاریاں کر رہے ہیں. تو ڈیفنس منسٹر نے کہا کہ ہم نے تو آفر بھی دیکھیں اس سے ہی پتا چلتا ہے کہ پاکستان ابھی بھی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آئیں بیٹھ کے بات کر لیں ٹیبل ٹاک کر لیں ڈائیلاگ کر لیتے ہیں. پرائم منسٹر کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ انٹرنیشنل اس میں چلے جاتے ہیں انویسٹیگیشن کروا لیتے ہیں نیوٹرل انویسٹیگیشن کروا لیتے ہیں گٹے گوڈے سارا کچھ پھاڑ لیتا ہے ان کی بس کر دو مطلب یہ کہ اب بس کریں وہ نہیں مان رہے بھارت نہیں مان رہا بھائی وہ دیکھ نہیں رہا وہ کوئی جواب ہی نہیں دے رہا. وہ کہہ رہے کہ پہلگام میں جو کچھ ہوا ہے اس کا بدلہ لینا ہے اور ایسی کی تیسی کر دینی وغیرہ وغیرہ اس طرح کی چیزیں تو چل رہی ہیں نا آپ کو پتا ہے. تو اگر ایسا دیکھیں نا یعنی میں آپ کو بتاتی ہوں ہوتا یہ ڈپلومیسی میں کہ کوئی ادھر سے کہہ رہے جیسے کہ اگر کچھ لوگ اس کی نعرے لگا رہے ہیں اور نیوکلیر کی دھمکیاں دے رہے ہیں جو منسٹر چھوٹے چھوٹے ادھر ادھر کے تو وہیں پر پرائم منسٹر کہہ دیتا ہے دیکھیں آئیں بیٹھیں بات کرتے ہیں اور ہم جو ہے نیوٹرل انویسٹیگیشن کروا لیتے ہیں جو کہ پرائم منسٹر نے کہہ دی. اب ڈیفنس منسٹر نے ایک بار پھر کہا ہے آپ نے کتنی بار کہنا ہے لیکن چلیں جنگ روکنے کے لیے جتنی بھی بار کہنا پڑے کہہ دو کیونکہ اب جنگ کرنا آسان کام تو نہیں ہے نا. ہاں جی تانوں پتہ لگ گیا پتہ چل گیا تو اب ٹھیک ہے اچھی بات ہے اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہماری بات مان لیں پلیز اور یہ نیوٹرل انویسٹیگیشن ہم کروا لیتے ہیں آ جائیں اس میں آ جائیں. عاصم منیر نے کام کیا ہے اور کیوں کیا ہے کیونکہ یہ ضیاء الحق 2.0 بننا چاہتا ہے اور یہ اتنا بڑا ذہنی مریض ہے کہ اس کو اگر آپ نے اس طرح جانے دیا جس بھی طریقے سے تو پورے کا پورا ریجن یہ ڈیسٹیبلائز کر دے گا. حق کس نے دیا ہے کہ 25 کروڑ عوام کی ہماری تقدیر کا یہ فیصلہ کرے. عاصم منیر کو کرنے دیا گیا جو یہ کر رہا ہے تو پاکستان کے ٹوٹنے کے بالکنائزیشن کے ٹوٹے ہونے کے چانسز میرے منہ میں خاک ہیں. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے شیئر کیجیے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.